بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے یقین ہے کہ آج کی یہ ویڈیو جہاں ایک طرف آپ کے ذہن میں کچھ انمول پرانی یادوں کو تازہ کرے گی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ لائف سٹائل جس کو ہم نے آج اپنا رکھا ہے اس بارے میں بھی بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرے گی. ویڈیو پوری دیکھنے کے بعد آج اور کل کے طرز زندگی کے بارے میں جو آپ فرق محسوس کریں وہ کمنٹس کی صورت میں ہمارے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا. تو آئیے شروع کرتے ہیں, لیکن اس سے قبل ہمیشہ کی طرح ایک چھوٹی سی گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے دیکھنے کو مل سکے. ایک وقت تھا جب ہر گھر میں گنا ہوا کرتا تھا, مگر اس کے باوجود شوگر کی بیماری کہیں دور دور بھی نظر نہیں آتی تھی. پہلے پانی زمین سے صرف 30 فٹ کے فاصلے پر تھا, لیکن اس کے باوجود صاف ستھرا ہوا کرتا تھا. اب پانی 400 فٹ پر ہے, مگر پھر بھی گندا ہے. پہلے لوگ سائیکل چلاتے تھے اور 2 گھنٹے میں 20 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتے تھے, اس کے باوجود خوش تھے. جبکہ اب گاڑیوں پر یہی فاصلہ 15 منٹ میں طے کر لیتے ہیں, مگر پھر بھی دکھی ہی ہیں, پریشان ہیں. پہلے بجلی نہیں تھی, مگر روشنی بہت تھی. اب بجلی تو آ گئی, مگر روشنی کہیں نظر نہیں آتی. ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے. پہلے 10 دیہاتوں میں کہیں جا کر ایک طبیب ہوا کرتا تھا, مگر بیماریاں کنٹرول میں تھیں. لیکن اب ہر گاؤں میں 10 ڈاکٹر ہونے کے باوجود بیماریاں ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ بندہ بیماریوں کے کنٹرول میں ہے. پہلے لوگ گھر کے باہر آدمی تعینات کرتے تھے کہ گھر میں کتا داخل نہ ہو جائے, مگر اب گھر میں کتا رکھتے ہیں تاکہ گھر میں بندہ داخل نہ ہو جائے. پہلے ہم کھانا گھر کھاتے تھے اور لیٹرین کے لیے باہر جاتے تھے, مگر اب کھانا باہر کھاتے ہیں اور لیٹرین گھر میں آ کے کرتے ہیں. پہلے شادی بیاہ میں گھر کی عورتیں کھانا بناتی تھیں اور ناچنے گانے والیاں باہر سے منگوائی جاتی تھیں. اب کھانا بنانے والے باہر سے آتے ہیں اور گھر کی عورتیں ناچ گانا کرتی ہیں. پہلے جو آدمی سائیکل چلاتا تھا وہ غریب سمجھا جاتا تھا, اور اب آدمی کار میں جم جاتا ہے سائیکل چلانے کے لیے. تو ناظرین, یہ آئی ہے تبدیلی ہمارے لائف سٹائل میں. امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی گزشتہ ویڈیوز کی طرح بہت پسند آئی ہوگی اور اس کو لائک بھی کر لیا ہوگا. ہمارے چینل پر اس طرح کی اور بھی کئی ویڈیوز پڑی ہیں. جلد ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ و ناصر.